Mijn bek is gewoon maar een يا سيدا سلام الله على حضرتك في سبيل الله دعائے ظهور امام زمانہ علیہ السلام بسم الله الرحمن الرحيم اللهم قم لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار ولي وحافظ وقائد وناصر ودليل أين حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اجعل الفرج آل محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر ماشاءاللہ ماشاءاللہ عظیم الشان جلسہ آخری مراحل ہی داخل ہو گیا ہے میرے بعد ہر دل عزیز شخصیت میرے بہت پیارے میرے واجب الاحترام سید مشتاق شاہ صاحب اور پھر نواں خانی بس تھوڑی جی ہمت کرو تاکہ دونوں گھر اسی منزل مقصود تے پہنچ جائیں علی دے خالق دا نام بلند آواز نال چاؤ نعرہ تکبیر شاباش اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری زندہ و سلامت رہو نعرہ سلام خلا کی کائنات تہاڈا اس پاک دربار چ ٹرایا منظور فرمائے میرے واجب الاحترام دا ذکر اہل بیت سید عمران حیدر شاہ صاحب دی انہاں دے بھائیاں دی انہاں دے عزیزاں دی انہاں دے دوستاں دی اس سید سعید نو اس محنت نو خالق مالک اپنے دربارے ذی وقار شرف قبولیت عطا فرمائے جتنے دوروں دوروں تساں تشریف لائے ہو مولا تانوں اس ظالم دور چ کسے دا محتاج نہ کرے بیماری ہے بیمارے کربلا تو صدقہ جڑے جڑے مومن مومنات بیمار نے تخصیص نال جتھے اسی رہے ہیں جی بہت جی ستے ہاں اسی خاور میرا خیال نام ہے دا خاور بھائی دی دادی اماں بیمار نہیں دعا منگو مالک انہوں نے صحت تندرستی زندگی عطا مالک اس نگری تے اپنی خاص رحمت فرما جتھے تیرے پیاریاں دا ذکر ہو رہے میرے ملک پاکستان مالا عطا قائم قیامت سلامت رکھ انتظامیہ دی مالک آپ حفاظت فرما افواج پاکستان مالا فتح الحم کنار فرما امام زمانہ دا مالک ظہور جلدی فرما سارے حضرات باواز بلند صلوات پڑھو ہے ہی جاتے جی تھوڑا جا سبق سناؤ جی تھوڑے کیا کہیں صلوات ایسی پڑھو کہ کچھ پڑھن تے دل کرے اللہم صلی اللہ کئیاں بندے تے نیندر نے چکر چڑھائے نے نا او میرے بادشاہ یہ تے نیندر دا ٹائم ہی لنگ گیا یہ تے نیند دا ٹائم ہی نہیں یہ تے وہ پیارا ٹائم ہے اسمان تے تارے جاگ دین زمین تے علی دے پیارے جاگ دین جی آپ کے کیا کہنا یہ تھکے تھکے یا میں نہ سنا نعرے کول رکھا پڑے نعرہ مارنے تو پوری طاقت نال نہیں
نہیں نہیں تسی تے شکر نہیں ادا کر سکتے اس خالق دا جس توانوں ایسا علی امام دتا ہے جس دا نام جتھے لو شرمندگی نہیں ہوندی. تہاڈی کیا بات، تہاڈی کیا بات، اللہ تہاڈی زندگی کرے. بی بی پاک دی جتی دا صدقہ نوکری تھوڑی جی دینی ہے، سبق سنانا ہے تہانوں. یہ تے گل ہی کوئی نہیں، تہاڈا ساہ چلدا ہووے، نبض تہاڈی چلدی ہووے، نوکر پڑے تو انج ویکھو. میں کاپیاں گھر رکھ کے گھر نہ بہ جاواں جی بابا جی. دعا لئیے نہیں رہی دعا تہاڈے کول. بی بی دی جتی دا صدقہ قابو ہو کے بہ. علی فرمیندے کائنات وچ کوئی بندہ مر نہیں سکتا جب تک میں علی اس دے سامنے نہ آواں. علی فرمیندے، علی فرمیندے کائنات وچ کوئی بندہ مر نہیں سکتا جب تک میں علی اس دے سامنے نہ آواں. پھر علی فرمیندے نے وکھری گل ہے، کوئی مینو ویکھن واسطے مرد ہے، کوئی مینو ویکھ کے مر جاتا ہے. ان بول تہاڈی کیا بات، بندے نعرہ لوئے کہیں بندے ہاتھ ہی نہیں جائے. بابا جی یا تے امیر بڑے نے یا مغرور بڑے نے. اللہ تہاڈے دو چار دانے رہ گئے نے، او ہاتھ ضرور چایا کرو. شیعہ او پہلا امام سمجھ کے، سنی بھائیو چوتھا صحابی سمجھ کے، یا علی آکھیا کر. بابا جی علامہ طاہر القادری کو لوں بندیاں پوچھا جی تسی شیعہ دی مائساں جاندے ہو؟ وہ ہاتھ چا کے نہ مارتے ہیں، اسی ہاتھ نہیں چاہتے. علامہ صاحب فرمان گیا تھی کمی چاہو، وہ کیوں نہ چاہن؟ تا خلیفہ انج بنے، انہوں کا خلیفہ انج بنے. اینڈ بول اللہ عزت اضافہ، اللہ عزت اضافہ، اللہ عزت اضافہ. نہیں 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 نہیں، پوری طاقت نال بولو بولو. میں پھر پڑھنا، پھر پڑھنا، پھر پڑھنا. تہاڈی برکت نال، بابا جی دی برکت نال. بابا جی 32 سال میں ابو نال رہا، میں 2 سال جڑے یو کے گیا تے 1.5 سال میں اپنا دبئی کام شروع کیتا، وہی 3.5-4 سال میں باہر رہا، باقی میں ابو نال رہا. 18 سال تہاڈی دعا نال میں کلا زاکری کر رہا. توجہ، زاکری منانی نہیں، میرے بزرگ بھائی بیٹھے ہو، ماما بہنا بیٹھے، زاکری کیڑی کرنی میں؟ میری 19 سالہ زاکری ایک پاسے، اظہر حسن زیدی صاحب دا ایک فکرہ ایک پاسے. جی با صبح تک تو یاد رہے گا، بی بی دی جتی دا صدقہ. میرے بادشاہ نو منظور ہے، صبح تک یاد رہے گا تو. میں گامے شاہ گیا ابو دے نال، زہی صاحب پڑھ رہے ہیں، وہ اس مقام تے پہنچے کہ بدقسمت ہے وہ انسان جو علی کو نہیں مانتا. بدقسمت ہے وہ انسان جو علی کو نہیں مانتا. الحمدللہ میں نے اس علی کو مانا ہے جس کے آگے لوگوں نے تلوار اٹھائی، تیر اٹھایا، نیزہ اٹھایا، مگر انگلی نہیں اٹھا سکے. اللہ تو انہیں دا محتاج نہ کرے. جناب پوری طاقت نہ رہے ناری.
اللہ آپ کا جی جناب سید آپ کو سن، انگلی اس پہ اٹھائی جاتی ہے جس کا کردار ٹھیک نہ ہو، بہن برادر کرم دو پیسے کی حیثیت میں سمجھ نہ پڑے آپ، خدا دا واسطہ جی آرام چھوڑ کے جو آ گئے وہ کر جا کے سو ہی جاؤ، نیندر تو پوری کرو جا کے، اتنے انجن کرنے والا اٹھ کے باہر چلے جاؤ، بادشاہ عام مہینے سے عام مل لے، یہ ٹائم پاس کرنے جگہ نہیں، اتنے بہنے تو اٹینٹیو ہو کے بہنے، تینوں پتہ ہی نہیں تیرے نال کیڑا نبی بیٹھا، تو سمجھ ہی نہیں جا کر آیا پڑھے آتے چلا گیا چلو ٹائم نو توبہ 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 نعوذ باللہ من ذالک، اس ساجے میں کیمرے دو لگے نے نا یا تین، ایک کیمرہ ہور لگا ہے جیڑی ساری رپورٹ جائے گی صبح ساڑھے وقت دے امام کو، سرکار پھر مور صادر فرما کے ایک کاپی رکھن گے آفس سے، ایک کتے بھیجن گے ہیڈ آفس سے، ایڈا سونا منڈے پڑھے نے تھی تو انج کھاتے جی کریلے گوشت کھائی دے، تھوڑے تے اثر ہی نہیں ہویا، میں بیت اللہ دا حاجی ہاں مینوں یاد ہی نہیں کتنی دفعہ مکہ شریف گیا کتنی دفعہ مدینہ شریف گیا، نو دفعہ تو میں زوار ہوں جی، میں شام دے چارے دروازے گلاب دے رکھنا دھوتے نے گلیاں سب تے جھاڑو دیتا ہے، زنجیر مار کے بڑی بی بی کو رات ادھی رات بارہ بجے ٹریا پیدل صبح پانچ بجے سوکل حمیدیہ پہنچے، بوجھ بن کے تو زاکری کرنی نہیں، بسم اللہ نہ بادشاہ مولا کو منگے ہی لنگر بڑا ہو، یہ پیٹن کی کنک بی بی دی جوتی روٹی بھیجو، میں نہیں بھیجو گے ممبر تے کھلوتا جھوٹے تے لانت ہے، ابو دے بعد مینوں اتنا کمی نہیں محسوس ہوتی، اللہ انہاں دا سایہ سلامت ہے، میں خوش آمد نال بندہ بندے دا پتر ہوئے نا چاہ دا کپ نہیں بھولدا، انہاں تے مسلے تے بہ کے میرے واسطے دعا کی، مجھے کہا ہی انہوں نے کسی بات کا سوچنا نا، تم سوچنا نا پیسہ چاہیے دس نہ یار اوے اوے نہ غصے بابا جی نہ نو میرا بیٹا کچھ نہ کہ اوے نہ میری جان میرا بیٹا اے سن دے رو شرارتہ بھی کر دے رو، او میرے ابو جان فرما دے بسم اللہ کس شیر کی آمد ہے کرن کام چھتی آ گیا بسم اللہ، بیٹھو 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 بیٹھو، بہت بڑے نوح خان میرے بھائی قربان ذیشان، میرا بھائی حسن صادق ذرا فریش کر کے باور آتے نا باور پریشانی نہ ہو، شرارتاں بھی کرتے رہو بیٹا تو مینوں سنتے بھی رہو، میرے ابو فرما دے بچہ تے باندر شرارت نہ کرے سمجھو بیمار ہے، بچہ تے باندر بابا جی بچہ تے باندر شرارت نہ کرے سمجھو بیمار ہے، دعا کرو کوئی بڈا شرارت نہ کر دے دے، اللہ تواڈی زندگی کا فریش ہو گئے، ایک کتا میں پڑھنا ہے اس بعد ایک مسدس پڑھنا ہے قصیدہ شروع کر، بابا جی اللہ تواڈا سایہ سلامت رکھے جناب سیدہ دے پتراں دا صدقہ
بیٹا کتے کی نفاست دیکھنا کہ آگ کے سائڈ سے رہا ہے. ہر سال جانے اتھے جتوں پرے اجاڑے وہ مکیوں پرے اجاڑی ہے آگے دستہ نہیں تے علی دا خالق بھی تے بیٹھا ہے نا اتھے جو مرضی کرو وہ دا خالق بیٹھا ہے ویخ کے اندر دستہ نہیں بیدہ نہیں عادل دہر نے کیا عدل کیا ہے دیکھو عادل دہر نے کیا عدل کیا ہے دیکھو اس کی تقسیم ہی دنیا سے نیاری نکلی عادل دہر نے کیا او بھائی موئی صاحب بٹھائی بٹھائی تھا کاپی مار کے سر پاڑ دے مندر میرا رکھو میرا رکھو میرے جگر دا خون لگ رہا اٹھ کے چچر پہ کاپی مار کے سر پاڑ دینے میں نے یاد رکھی عادل دہر نے کیا عدل کیا ہے دیکھو اس کی تقسیم ہی دنیا سے نیاری نکلی تم نے کعبے پہ جمع رکھا تھا قبضہ پھر بھی چار دیواروں میں سے ایک ہماری نکلی ہائے بھائی جان نہایت شکریہ میرا بابر دا شگیر دے تے میرا بھتیجا ہی لگا اوہنے جناب سید میرے لیے گولڈ میڈل ہے آپ کا. اچھا میں میری خوش قسمتی یہ ہے میں پڑھتا ہوں کہ ایک شعر ذہن میں آ گیا ہے آپ کی نظر کرنے لگا ہوں. آپ کا معیار سماعت اتنا بلند ہے میں کعبے کے حسن میں بھی شامل ہوا. جس جو آدمی دیکھ کے آئے ہیں جڑے بندے گئے ہو لکیر اس طرح نہیں اور اللہ تواڈی زندگی کرے وہ اس طرح مگر بادشاہ کہنے کو ایک لکیر ہے لیکن پہاڑ ہے. کہنے کو ایک لکیر ہے لیکن پہاڑ ہے دیوار پر نہیں یہ دلوں پر درار ہے. تم نے کعبے پہ جمع رکھا تھا قبضہ پھر بھی چار دیواروں میں سے ایک ہماری نہیں. اللہ تواڈی زندگی کرے. میں حسین بادشاہ دا سب تو چھوٹا ذاکر گزارش کر لگا ذکر حسن کرو کہ یہ ہے واجبات میں. بھائی جان کافیہ دیکھنا اللہ مولا حسن دسترخوان دا صدقہ تواڈے دسترخوان چاہیے. ذکر حسن کرو کہ یہ ہے واجبات میں غیروں کا ذکر کیا وہ کہاں دینیات میں. ذکر حسن ذرا مسدس ہے ذرا دیکھیے گا اس کافی دیکھیے گا اور اس کی باریکی دیکھیے گا. ہمیں چونکہ پاک بی بی نے قلم عطا کیا ہوا ہے ہمارے گھر میں کوئی نہ کوئی کچھ نہ کچھ کہتا ہے. شعر کہنا اور ہوتا ہے پڑھنا اور ہوتا ہے. ذکر حسن کرو کہ یہ ہے واجبات میں غیروں کا ذکر کیا وہ کہاں دینیات میں اور اسلام سے نہیں تھا جنہیں واسطہ کوئی وہ نام کیسے آ گئے اسلامیات میں. میں صدقے جاواں اسلام سے نہیں تھا جنہیں کافیہ دیکھنا تھا وہ نام کیسے آ گئے اسلامیات میں اور تو تے ایڈا کملے کہ راوی انہیں بنایا حدیثوں کا دہر میں آتا تھا جن کا نام ہر ایک واردات میں.
تھوڑی اللہ زندگی. بھائی جان میں سلام کرنا اللہ بچوں کے سکھ ویکو بھائی جان. جناب سیدہ تہاڈے تے کرم فرما بڑا قبول ٹائم ہے. اے میرے ہاتھ ویکو میں دعا ایک منگ کسی نے نہیں منگنی. سارے سوئی ڈرتے ہیں کہ ہے ساری مجلس دادی نہ کہتے چپ کر جاؤ. تو چپ کر جاؤ تھی میرے رازق ہو تھی یہ نہیں کر سکتے میں نہ بلاؤ. میرے کو ٹائم ہی کوئی نہیں. میرا رسک اتوں آتا اتوں موت آتی ہے. میں نے کوئی پریشانی نہیں. اے ویکھو میرے ہاتھ نہیں امام حسین چھوٹا ذاکر تھی خدا واسطے کر کے اپنی صفا چ اتحاد پیدا کر. خدا واسطے خدا واسطے کر. او یار میرے کو غلطی ہے میرے بھائی جان نے بھائی نے میرے میں نے کہو بھائی جان بیٹھے نے میں اپنے آپ ٹھیک کرنا گا یار. اور دنیا تمہیں ختم کرن تے تلی ہے تھی اپنی لڑائیاں نہیں چھڑ رہے. خدا واسطے اے میرے ہاتھ اللہ آپ کو سلامت رکھے. میں مشکور ہوں آپ کا. او ہو راویوں نے بنایا حدیثوں کا دہر میں آتا تھا جن کا نام ہر ایک واردات جہاں سے واردات. آپ کے کیا کہیں بس لمبی گل نہیں. اللہ تو نہیں کہہ رہے مالک اس طرح قبلہ یزید دا پیو بس لمبی گل نہیں. بلاد اسلامیہ دا حاکم بڑے نا وہ 60,000 دی فوج لے کے مدینے آیا. مدینہ کے گورنر نے 20,000 دی فوج لے کے استقبال کیتا. زین چ اس دے پروگرام آئی اس آخیا بھی لوکاں نوں کہ جڑی کوئی تھوڑی راندی کھان دی عزت ہے حسن دی لوکاں دے وچ وہ ختم ہو جائے. مولا حسن آئے سرکار ٹٹھا کسے تعظیم نہیں کیتی سب اپ اپنے کم کم. یا یوحناس سرکار دے منہ الفاظ دا نکلنا یا یوحناس انج معلوم ہوندا ہا پوری کائنات امام دے پاسے متوجہ ہو گئی. پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہو بابا جی کتاب کا نام ہے احقاق الحق علامہ مولانا نور اللہ شوستری شہید سالس نے انہوں واقعہ رقم کی. کہو یا یوحناس الم تعلم من انا کیا نہیں جانتے میں کون ہوں. انا حجت اللہ علی الخلق وانا ولی اللہ علی الارض. میں اس کائنات تے اللہ دا ولی ہوں میں اس کائنات تے اللہ دی حجت ہوں. امر العاص نامی پروگرام دے تحت اگے بات کیا تھا مما نہیں الولی ولی دے کیا مانن ولی آدھے نے حاکم نو حاکم کھو تو کس چیز دا حاکم ہے. مولا سر میں جانتا نہیں میں او ہاں لو دوت اللہ لجال الشام والعراقن والعراق شامن والرجل مرتن والمرت رجلن. میں او ہاں میں دعا منگا میں شام نو عراق بنا دیا عراق نو شام بنا دیا مرد نو عورت بنا دیا عورت نو مرد بنا دیا. میں طبقات ارضی تبدیل کر سکتا میں حیات تبدیل کر سکتا میں جنس تبدیل کر سکنا. اس کا شام عراق دور دی گل ہے. بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ میں تمہارے سامنے کھلوتا ہوں. تھی ہوں آخ جنس تبدیل کر سکتے ہو. بابا جی سرکار نے سر تو پیرا تک ڈٹھا سرکار دے چہرے تے جلال آیا. یعنی جاکھاں جلال ذل جلال دی جھلک مولا حسن دے چہرے تے نمودار ہوئی. سرکار دے کے بندن اما تستہی انت خدا بے نر رجال کیا تینو شرم نہیں آتی جو مردہ جان کھلوتی ہے. سرکار دے منہ الفاظ دا نکلنا کدے گئی زرا کدے گئی خود سر تو پیر. اے میرے ابو جان فکرا دے ہوندے سر تو لے کے پیراں تک میں خد و خال دے ساری وردی تبدیل ہو دوڑ پئی.
فرمایا سر جاؤ. جو لجپال فرمایا وہ عرض کرا میں جناب. سرکار ہمیں دن بندے کو عورت کر دینا کن کہنے سے پہلے. مالک مالک تو نہیں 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 دل نہ کرے نعرہ نہیں مارنا قابو ہو کے بڑا. سرکار ہمیں دن بندے کو عورت کر دینا کن کہنے سے پہلے. بندے کو عورت کر دینا کن کہنے سے پہلے. بندے کو عورت کر دینا کن کہنے سے پہلے. یہ منصب مجتبا کا ہے. جیو مارو تن کے دم ہوتا ہے نہ کرے شیر پورا کر لگا. سرکار فرمائیں بندے کو عورت کر دینا کن کہنے سے پہلے. بندے کو عورت کر دینا کن کہنے سے پہلے. یہ منصب مجتبا کا ہے. یہ منصب مجتبا کا ہے. یہ منصب مجتبا کبریا کا ہے. نہیں کرے بھائی میں سلام کر رہا ہوں. اللہ اتنا اضافہ فرمائے مولا کہ دم ہوتا ہی نہ کرے. سرکار میں تساں بھول گئے ہو میرا اونا نے جس تے مہر لگی بما ینت کو نلہوائن ہو الا بحشن جوہا دی. میرا محمد بولتا نہیں جب تک میں نہ کھاؤں. اس زبان دا ارشاد ہے اولنا محمد آخرنا محمد اوسطنا محمد کلنا محمد. اسی سارے محمد آ. میرے نانے آکھے میں نہیں آکھیا نہ میرے بابے علی آکھے. میرے نانے آکھے اسی سارے محمد آ. میں بھی اپنے وقت دا محمد آ. تساں بھول گئے ہو میں بھی اپنے وقت دا محمد آ. سرکار فرماندے میں صلوات وحدت کی کلمہ میرا پڑھتے ہو کیوں مسجد میں سجدہ کر کے کعبے سے لڑتے ہو. اللہ آپ کو سلامت رکھے. پاک یہ بس سرکار کا ذکر ہے چونکہ یہ خاندان کریم ہے انہیں سب کا احساس ہوتا ہے کہ اس وقت اس ذاکر کو کتنے پیسے چاہیے, اس کے گھر میں کیا پرابلم ہے, اس سے ضرورت کیا ہے, اس حساب سے پھر خیرات دے دیتے ہیں. مالک دونوں سلامت رکھے. سرکار فرماتے ہیں میں صلوات وحدت کی کلمہ میرا پڑھتے ہو کیوں مسجد میں سجدہ کر کے کعبے سے لڑتے ہو. میرے ہاتھ میں تیغ نہیں پر لفظوں کی حیبت سے. میرے ہاتھ میں تیغ نہیں پر لفظوں کی حیبت سے. یہ حملہ مرتضی کا ہے. تسی جیو او بسم اللہ جناب سب کچھ تہاڈا ہے. بابا جی دعا کرنی تو سا اللہ تھوڑا سایہ سلامت رکھے. کلین پھڑ کے بہ کلین پھڑ کے تیرا دل کرے پھر یا الہی آکھے. اس طرح نہیں قابو ہو کے بہ قابو ہو کے اللہ زندگی کرے. تو ایک کھلوتا ہے غریب شام تو کافی ہے بڑے نے 95 سی بھی نے ایتھے غریب شام نال گورنر نال وزیر فوج پن ڈراپ سائلنس خاموشی چپ سارے پائی چھتی آؤ چھتی آؤ. بسم اللہ کرا میری جان ہر دل عزیز شخصیت میرے بھائی
حسن صادق صاحب میں بسم اللہ کرا لجپال گھرانہ سیدان دا سلام دیئے بھائی حسن صادق باوا دے بلان سلوار نا جی باوا جی تھوڑے جی باوا تو تھوڑے جی بی بی دی جتی دا صدقہ پن ڈراپ سائلنس چپ ان گورنر کون کھوتا ہوں ساکھیا دیکھو کہ لطف آئے گا اس کا کیا بول بول کچھ اس کا چپ کر ویدا نہیں پیا اج حسن نہیں اج علی اس آخیا تیرا بندہ فیل ہو گیا میں ویک لیا میرے کو بندہ ہے میرے کو بند اس کا بھیج میرا نام نہ لوائی ہوں بولنا تو نہیں سی نا حسن جی وہ اشارہ وہ سامنے آیا اس آ کے آخیا حسن بڑی گلیں کر رہے ہو سرکار بکواس بند کر کتے سرکار دے منہ نکلیا کتا بن گیا ہوں بھائی جی میں تے ایتھے مثال دینی بھی مناسب نہیں سمجھدا او گلی اپنی رش ہوے تے کتا اے سارا او تیرے سائیں پرے نا آ پلیز کپڑے جزیا تھی جیڑی شے اس ماری جیڑی جی دوڑیا گھر دے پاسے بیوی مومنہ ہائی توجہ بیوی مومنہ ہائی اے گھر داخل ہویا اس کا تیرے سائیں مرن میرے پانڈے پلیت کر دے میرے کپڑے وہ ڈانگ پکڑی نکل گیا تیرا بیڑا ترجے نکل پور باہر آیا توجہ بندے گبر جائی کیا کر رہے ہو تھوڑا شوہر ہے اس کا ہویا کیا یہ شوہر اس کا او مولا حسن چپ وہی ڈانگ اس دی گردن تے رکھ کے دبا کے آدھیے تو شوہر میرا ہے تو لے لانت کے اب جھونکے کتا ہی بن جاتا ہے جو حسن امیر دبھونکے اللہ تواری نہیں کوئی بندے رہ گئے پورے جوش نال بولو بولو سکی زندگی کرے شاعری اصول ہے کہ پہلی گل نالوں اگلی گل بڑی ہو جو پہلے آپ نے بات کر دی ہے اس سے جو اگلی بات ہے وہ آپ کی بڑی ہو گل تو بادشاہ تھوڑی دعا نہ بڑی ہن کرنی ہے بیوی دی جتی دا صدقہ اللہ بختاں اضافہ کرے تیرا وعدہ جوڑ سلامت رہے مولا حسن دسر خان دا سر بسم اللہ میں بسم اللہ کر بابر اعظم پتلا چل گئی اللہ تعالیٰ میرے سے دعا ہی کافی ہے اللہ میری بہنہ بیٹیاں دے نصیب نیک کرے صرف بہن جی دعا کر دے میں تھوڑا ویر ہوں غریب ہی صحیح پڑھاتے ہیں اللہ بختانی دعویٰ کرے تھوڑے مولا اس طرح حفاظت فرمائے اور کہ تیرا اڈاں کوئی پھڑ کے
پر جپر ہے تو باویں پہ کھان دے نا تو دبوک دبا کے آدھیے تو شوہر میرا ہے ڈالے لانت کے